العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فعن عطاء عن ابن عباس عن الفضل ابن عباس قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرجت إليه فوجدته موعوكا قد عصب رأسه، فقال: خذ بيدي يا فضل. فأخذت بيده حتى انتهى إلى المنبر فجلس عليه، ثم قال: صح في الناس. فصحت في الناس، فاجتمع ناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: يا أيها الناس. جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الوفات کے بارے میں حضرت فضل ابن عباس کی ایک روایت ہے، جسے امام طبرانی نے اپنی مشہور کتاب الاحادیث الطوال میں نقل کی ہے. ایک امام طبری ہے، 310 ہجری میں وفات پا گئے. ایک امام طبرانی ہے، وہ 360 ہجری میں وفات پا گئے. یہ طبرانی کی روایت ہے، اور طبرانی کی معاجم ہے، لیکن یہ ایک الگ کتاب ہے ان کی، جس کا نام ہے الحادیث الطوال. لمبی لمبی حدیثیں اس میں اس نے ذکر کی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے کہ فضل ابن عباس، فضل بھی ان کے بھائی تھے، بڑے بھائی تھے. قال: جاءنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فضل ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے. فخرجت الیہ، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی سفیر یا کوئی پیغام رسان میرے پاس تشریف. اصل میں یہاں پہ لفظ غلطی ہو گئی، جاء رسول اللہ کی بجائے جاء رسول رسول اللہ چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی میرے پاس بھیجا کہ ہمارے گھر آ جاؤ. فخرجت الیہ، تو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں چلا گیا. فوجدتہ موعوکاً، میں نے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار چڑھ گیا ہے، اور زیادہ بخار کی وجہ سے وہ ہل رہے ہیں اسی طرح. قد عصب رأسہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر باندھ دیا ہے، سر کے پیچھے ایک کپڑا لپیٹ لیا ہے. پرانے زمانے میں بھی عادت ہوتی تھی، اب بھی ہے، کہ جب کسی کے سر میں درد ہوتا ہے تو اس کو مضبوط قسم کے اس سے باندھ دیتا ہے، اس کو زبر زور کر کے اس کو باندھ دیتا ہے، تاکہ، یا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کسی دوسرے کو کہہ دے کہ اس سر کو دبا دیا جائے. عصب رأسہ، تو بیماری میں کسی کو کسی عضو کے ارد گرد کپڑا لپیٹنا، چاہے وہ زخمی نہ ہو، لیکن یہ ایک علاج ہے. پرانے زمانے میں یہ مائیں اس طرح کرتی تھی، بوڑھی عورتیں اس طرح کرتی تھی، سر کو مضبوط قسم کے باندھ دیتی تھی. جب وہ کھانا تنور پر روٹی پکاتی تھی یا رات کو سوتی تھی، تو اسی طرح کا سر کو باندھ دیتی تھی. تو یہ عام طریقہ تھا. فقال: خذ بیدی یا فضل. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا، فرمایا کہ فضل میرا ہاتھ پکڑ لو. جب آدمی بیمار ہو، چل پھر نہیں سکتا ہو بیماری کی وجہ سے یا ضعف کی وجہ سے، تو کسی دوسرے کا سہارا لے سکتا ہے. کچھ لوگ سہارا لینے کو نامناسب سمجھتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سہارا دیا. فاخذت بیدہ، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ لیا. حتی انتہا الی المنبر، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے چلتے منبر تک پہنچ گئے. فجلس علیہ، منبر پر بیٹھ گئے. کچھ لوگ اس بات پہ اعتراض کرتے ہیں کہ جب منبر پر بیٹھتے ہوئے آدمی تقریر کرتا ہے، تو کہتے ہیں کہ نہیں، قرآن میں تو یہ ہے کہ وہ ترکو کا قائمہ، منبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دینا چاہیے. لیکن یہ غلط فہمی ہے. جمعہ کا خطبہ ہو یا عیدین کا خطبہ ہو، وہ کھڑے ہو کر دینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. لیکن جمعہ اور عیدین کے علاوہ باقی کوئی تقریر ہو، کوئی بات ہو، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منبر پر بیٹھ کر خطبہ دینا ثابت ہے، جس طرح یہاں پہ ہے. فجلسا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر بیٹھ گئے. ثم قال: صح فی الناس. پھر مجھے کہا کہ لوگوں کو آواز دو. فصحت فی الناس، پھر میں لوگوں کو آواز دی کہ لوگوں جمع ہو جاؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تشریف لائے ہیں، جمع ہو جاؤ. اگرچہ نماز کا وقت نہیں تھا. فاجتمع ناس، تو لوگ جمع ہوئے. فحمد اللہ واثنا علیہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی. ثم قال: یا ایھا الناس، پھر فرمایا لوگوں،
الا انه قد دنا مني حقوق من بين ازهركم. اس جملے کا لفظی معنی تو مطلوب نہیں ہے، معنی مراد یہ ہے کہ میں تمہارے درمیان سے جانے والا ہوں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تمہارے ہی درمیان میں حقوق کے بارے میں فیصلہ کروں، کہ میرے اوپر جس کے کچھ حقوق ہیں وہ مجھ سے لے لے. فمن کنت جلدت له، اس کی تفصیل آگے بیان فرماتے ہیں. فمن کنت جلدت له زہرا، جس کو میں نے اس کی پیٹ پر کوڑا مارا ہو، فہذا زہری فلیستقد منہ، میری پیٹ حاضر ہے مجھ سے بدلہ لے لے. الا من کنت شتمت له عرضا، میں نے کسی کو گالی دی ہو، فہذا عرضی فلیستقد منہ، تو میں حاضر ہوں مجھ سے گالی کا بدلہ لے لے. ومن کنت اخذت منہ مالا فہذا مالی فلیستقد منہ، اور کسی سے میں نے مال لیا ہو تو میرا مال حاضر ہے مجھ سے بدلہ لے لے، اپنا حصہ لے لے، واپس کر دے، وصول کر دے، اپنا حق مجھ سے لے لے. الا لا یقولن رجل، خبردار آئندہ کوئی ایسا نہ کہے کہ انی اخش الشحناء من قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا تو حق تھا لیکن میں نے نہیں لیا اس لیے کہ میں ڈرتا تھا کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وہ حق نہ دے، کنجوسی کر دے اور مجھے اپنا حق نہ دے. الا وان الشحناء ليس من طبعي، خبردار کنجوسی میرا مزاج نہیں ہے، بخل میرا مزاج نہیں، ولا من شانی، اور نہ میرا مقام ہے، میں جس مقام پہ ہوں اس مقام کے ساتھ بھی کنجوسی اور بخل نامناسب ہے، لیکن میری طبیعت اور میرے مزاج میں بھی یہ چیز نہیں ہے. الا وان احبكم الي من اخذ حقا ان كان له، خبردار تم میں سے سب سے زیادہ پسندیدہ شخص میرے نزدیک وہ ہے جو اگر اس کا میرے اوپر حق ہو تو وہ مجھ سے اپنا حق لے لے، میں اسے پسند کرتا ہوں، اور حل لنی، یا مجھے معاف کر دے. فلقیت اللہ وانا طیب النفس، اس لیے کہ میں اللہ سے اس حالت میں ملاقات چاہتا ہوں کہ میرا نفس اور میرا جسم اور میری روح پاک ہو، میرے اوپر کسی کا حق نہ ہو. اب اس بات کی طرف ذرا توجہ دے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فکر آخرت کتنا غالب ہے، فکر آخرت کتنا غالب ہے. ہم تو تھوڑی سی نیکی کر کے بس سمجھتے ہیں کہ بھئی کوئی بات نہیں ہے، چلو ہمیں بھی مل جائے، بہت کچھ مل جائے، ہمیں معاف کیا جائے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی کروڑوں نیکیوں کے باوجود، اور اس کے باوجود کہ پوری دنیا کو انسانیت سکھا چکے، اسی وقت بھی لاکھوں لوگ حلقہ بگوش اسلام ہوئے تھے، اللہ کی بندگی کی طرف آ گئے تھے، بت پرستی کوئی معمولی عبادت نہیں ہے، کوئی معمولی بات نہیں ہے، ایک شخص کی ہدایت بہت بڑی بات ہے، لاکھوں لوگوں کی ہدایت بہت بڑی بات ہے. لیکن اس کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ میں اللہ کے سامنے اس حالت میں ملوں کہ میرے اوپر کسی کا حق نہ ہو. حقوق العباد کی بڑی اہمیت ہے، بندوں کے حقوق کی بڑی اہمیت ہے، یہاں ساری باتیں بندوں کے حقوق کی ہو رہی ہیں. الا وانی لا ارى ذلك مغنيا عني حتى اقوم فيكم مرارا، اور میں صرف ایک بات بھی اعلان نہیں کروں گا، بار بار میں اعلان کروں گا. جس کو کسی حق کے بارے میں باقاعدہ اس کی اہمیت ہو، اس کی اہمیت اس کی سمجھ میں آ گئی ہو، تو ایک بار کہنے سے وہ سمجھتا ہے کہ یہ مسئلہ حل نہیں ہوا. وہ جب ہم بچے تھے تو اس وقت لوگ کہا کرتے تھے، بچے اسی طرح بولتے تھے اسکولوں میں، کہ کسی کو کوئی چیز ملے تو وہ مولوی صاحب کہتے ہیں کہ تین بار اعلان کر، کہتے ہیں میں نے اپنے کمرے میں جا کر چیخ ماری تین بار، چیز باہر ملی تھی اور چیخ کمرے میں ماری، اور کبھی اگر باہر بھی ماری تو اتنی بات تھی کہ ہونٹوں سے آواز باہر نہیں آئی، مطلب دینا تو نہیں تھا نا، صرف وہ شرط پوری کرنا، اللہ کو دھوکہ دینے کے لیے کرتے. تو نبی نے فرمایا میں بار بار یہ بات کروں. ثم نزلا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے اترے، فصلى الظهر، زہر کی نماز پڑھی، ثم عاد الى المنبر، پھر ممبر پر بیٹھ گئے، فعاد الى مقالته في الشحناء وغیرها، پھر وہی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دہرائی، اور خاص کر وہی بات جو کنجوسی کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، کہ دیکھو مجھ سے اپنا حق لے لو، کسی کو مارا ہو تو میری پیٹ حاضر ہے، کسی کا مال لیا ہو اور کسی کو
سب و شتم کیا ہو، کسی کو برا بلا کہا ہو، تو میں حاضر ہوں، مجھ سے بدلہ لے لے. یہ نہ کہے کہ میں کنجوسی سے ڈرتا ہوں. میں کنجوس نہیں ہوں، کنجوسی میرا مزاج نہیں ہے اور نہ میری شان کے مطابق ہے. ثم قال یا ایھا الناس، پھر فرمایا لوگو، من کان عندہ شیء فلیرد. یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے اوپر جس کا حق ہو تو مجھے بتایا جائے، اور یہ بھی کہتا ہوں کہ تمہارا آپس میں اگر ایک دوسرے کے حقوق ہوں تو وہ بھی ایک دوسرے سے معاف کراؤ یا دے دو، واپس کرو. من کان عندہ شیء فلیردہ، جس کے پاس کسی دوسرے کی کوئی امانت ہو، کوئی حق ہو کسی کا، تو اس کو واپس کر دے. اور واپس کرنا کا مطلب یہ نہیں ہے، واپس کرنے کا مطلب کہ وہ واپسی کے لیے بس بات کہہ دے، واپسی کے لیے بات. یہ جو بھائی کبھی دینی باتیں سنتے ہیں تو بہنوں کا حق انہوں نے مارا ہوتا ہے، تو جا کر بہنوں کہتے ہیں بہن اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ کو دے دوں. میں دے دوں نہیں، میں تو دے دوں. اور دے دوں تو تمہارے پاس کیا ہے، تو دے دو نا. دے دو کہ کرنے کا مطلب کیا، دے دو کہنے کی بجائے جا کر دے دو اس کو. تمہیں دینے کا طریقہ نہیں آتا، تمہارا کسی کے اوپر حق ہو تو تم کیسے مانتے ہو اس سے؟ تو اگر تم مانتے ہو کہ یہ حق ہے تو جا کر دے دو، دینے کا طریقہ ہوتا ہے. اگر زمین ہے، اگر جائیداد ہے تو جا کر لکھ لو یہ میرے نہیں ہے، جائیداد ان کی ہے. اگر کوئی نقد پیسے ہیں تو نکال کر اس کے لے میں رکھ دو، بس یہ پیسے لے لو، یہ دے دو دے دو، تاکہ وہ آگے سے کہتے ہیں کہ نہیں نہیں آپ نے تو دینا ویسے بھی نہیں ہے، تو وہ بھی آگے سے کہتی ہے کہ نہیں جی ٹھیک ہے تم تو میرے بھائی ہو، چھوڑو اس کو. بس کہتے یار میں نے تو دینا، میں نے تو دے دیا تھا، لیکن وہ اس نے چھوڑ دیا، وہ تم نے کیا دیا تھا. وہ ایک مثال شاید میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی، ڈاکٹر یعقوب صاحب کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، اس نے مجھے سنایا تھا کہ ایک باپ تھا تو اس نے اپنی بیٹی کی مہر کا مال کھایا تھا، تو پھر کسی سے سنا ہوگا کسی تقریر میں کہ یہ تو غلط ہے، تو بیٹی کو بلایا اور 20,000 روپے تھے اس زمانے میں، تو 20,000 روپے اس کو دے دیے اور پھر اس کو اپنے گھر میں بٹھایا رکھا. وہ جانا چاہتی تھی اپنے گھر کے، میرے وہاں پہ گھر ہے، بچے ہیں، میری گائے ہیں، میرا فلان ہے، میرا فلان. کہتے نہیں نہیں بیٹھ جاؤ. جب بہت ہی زیادہ آخر میں اس کو کہتا ہے کہ دیکھو بیٹی، میں اللہ سے ڈر کے میں نے آپ کا حق دے دیا، تو تم بھی خدا سے ڈرو. میں نے کہا میں کیسے ڈروں، ڈرنا تو چاہیے مجھے. کہتے نہیں نہیں تم سمجھتی ہو لیکن ویسے آپ نے آپ کو انجان بنایا ہے. آخر کار وہ نکل پڑی، نکل پڑی تو باپ نے بندوق لے کر اس کے ساتھ چلتا رہا. راستے میں ایک جگہ پہ اس کو روکا اور بندوق اس پر تان کر کہ میں نے سب دفعہ تمہیں سمجھایا تو سڑی لڑو یہ نا، میں نے کتنے دفعہ تمہیں سمجھایا کہ جب میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور میں نے تمہارا حق دے دیا تو تم بھی خدا سے ڈرو، دے دو مجھے. اس نے کہا خدا سے ڈرنے کا تو مطلب یہ ہے کہ آپ کے اوپر کسی کا حق ہو تو آپ دے دیں، تو میرا تو آپ کے اوپر حق تھا تو آپ نے دے دیا، تو آپ کا میرے اوپر کیسے حق بنتا ہے کہ میں آپ کو دے دوں. تو کہتے آخر میں اس نے اس پر بندوق تان لی کہ نہیں دے. تو کہتا ہے کہ یہ تو اگر ڈاکو بھی بندوق تان لیتا تو میں دے دیتا، تو تم بھی لے لو. یہ خدا سے ڈرنے والا تھا، اس نے تقریر سنی تھی، خدا سے ڈر رہا تھا. تو یہ ہمارا ہوتا ہے دینے کا طریقہ، خدا کو دھوکہ دیتے ہیں نا لوگ اپنی دانست میں. فَلْيَرُدَّهُ، واپس دے دے، واپس دے دے اس کو، واپس کر دے. وَلَا يَقُولُ، اور یہ نہ کہے کہ فُزُوحُ الدُّنْيَا، فُزُوحُ الدُّنْيَا، میں تو دنیا میں شرمندہ ہو جاؤں گا، دنیا کیا کہے گی، یہ تو بڑے شرم کی بات ہے کہ میں لوگوں میں اٹھ کر کہوں کہ فلان کا میرے اوپر حق تھا، یا فلان جگہ پہ میں نے ایک چیز چرائی تھی، یا میں نے لے لی تھی، یا میں نے کسی کی چیز اٹھائی تھی، یا میں نے کسی کی چیز استعمال کی تھی اسے بتائے بغیر، تو یہ تو شرمندگی کی بات ہے، شرم کی بات ہے، لوگ کیا کہیں گے. اس لیے فرمایا الا وان فزوح الدنیا ایسر من فزوح الاخرہ، دنیا کی شرمندگی آخرت کی شرمندگی کے مقابلے میں بہت معمولی ہے، آخرت کی شرمندگی بہت بڑی چیز ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بچائے ہمیں. فقام الیہ رجل، تو ایک شخص کھڑا ہوا، فقال یا رسول اللہ، اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان لی عندک 3 دراہم، آپ کے ذمے میرے 3 درہم ہیں، آپ کے ذمے میرے 3 درہم ہیں. فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما خبردار، سنو، ان لا نکذب قائلا،
ہم کسی کو جھوٹا نہیں سمجھتے، ہم آپ کو جھوٹا نہیں کہتے، ولا نستحلفہ، اور ہم کسی کو قسم دلا کر بھی نہیں کہتے کہ قسم کھاؤ واقعی تمہارے پیسے ہیں میرے ذمے، ہم کسی کو قسمیں بھی نہیں دیتے، لیکن یہ بتاؤ فبم سوارت لک عندی، یہ 3 روپے کیسے آپ کے میرے ذمے آ گئے، یہ تو بتانا پڑے گا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بس جب اس نے کہہ دیا ہے تو بس اس میں کیا ہے، نہیں، دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی بات کی، ہم آپ کو جھوٹا نہیں سمجھتے، ہم آپ کو قسم بھی نہیں دینا چاہتے، لیکن یہ تو آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ کے یہ 3 درہم میرے ذمے آ گئے کیسے۔ ایسا نہ ہو کہ ذرا خسڑے سوئے جوڑ کے بس ٹھیک طریقے سے کوئی جی بتا دی نہ بس بتایا خبر تدیرا بند، نہیں بتانا تو پڑے گا۔ قال، اس شخص نے کہا، تذکر یوم مر بک مسکین، تمہیں یاد ہے کہ آپ کے قریب ایک مسکین گزرا، آپ کے پاس سے ایک مسکین گزرا، مسکین فامرتنی ان ادفع الیہ، آپ نے مجھے حکم دیا کہ اسے 3 روپے دے دو، میں پھر تمہیں دے دوں گا۔ تو نبی نے فرمایا ہاں ٹھیک ہے، قال ادفع الیہ یا فضل، فضل اس کو 3 روپے دے دو، 3 درہم دے دو۔ ثم قام الیہ رجل آخر، پھر ایک دوسرا آدمی کھڑا ہوا، فقال، اس نے کہا، عندی 3 دراہم، میرے پاس 3 درہم ہیں، کنت غللتها فی سبیل اللہ، میں نے جہاد مال غنیمت سے چوری کی تھی، میں نے مال غنیمت سے خیانت کی تھی۔ اجتماعی مال جو ہوتا ہے، اجتماعی مال، کسی بھی اجتماعیت کا مال، خاص کر یہاں پہ غنیمت کا مال، اس میں خیانت کو غلول کہتے ہیں، حکومت کا مال ہو غلول کہتے ہیں، غلول کا مطلب یہ ہے کہ اجتماعی، ایک تو ایک شخص کا مال ہوتا ہے اسی سے معافی بھی لی جا سکتی ہے، لیکن ایک اجتماعیت کا مال ہوتا ہے، کس کس سے معافی لوگے، غلول، قومی خزانے کو لوٹنا، جس طرح ہمارے ملک کے بڑے لوگوں کی عادت بن گئی، فیشن بن گیا ہے کہ لوٹو، اور پھر لوٹنے والے مزے کرتے ہیں، 460 ارب روپے لوٹو اور مزے کرو، 50 لاکھ روپے کی ضمانت سے باہر نکل آؤ، جاؤ موج کرو۔ 3 درہم تھے، کن تو غلل تو حافی سبیل اللہ، میں نے مال غنیمت سے چرائے تھے۔ قال والے مغلل تھا، تو نبی نے فرمایا کیوں چرائے تھے، چرائے کیوں تھے، یہ تو بتانا پڑے گا۔ قال کن تو الیہا محتاج، اللہ کے رسول، بس میں محتاج تھا، مجبور تھا، میری ضرورت تھی۔ قال خذھا منہ یا فضل، تو نبی نے فضل کو کہا فضل اسے 3 درہم لے لو، خزانے میں جمع کرو۔ ثم قال یا ایھا الناس، پھر فرمایا لوگو، من خشی علی نفسہ شیئا فلیقم ادعو لہ، جو بھی اپنے بارے میں کسی عمل سے ڈرتا ہے تو کھڑا ہو جائے، میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں۔ دیکھیں نا امت پر، یہ پوری حدیث آپ پڑھ لیں، حقوق العباد کی اہمیت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت، مہربانی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خشیت الہی، ان کا خوف خدا، ان کا خوف آخرت، ان کا خوف حساب، خود اپنے بارے میں جب یہ بات ہوئی، کوئی کھڑا ہو جائے اور جو اپنے بارے میں ڈرتا ہو کہ میرے اندر فلان کمزوری ہے، فلان غلطی ہے، وہ بتائے، میں اس کے لیے دعا کروں۔ فقام الیہ رجل، تو ایک شخص کھڑا ہوا، فقال، اس نے کہا، یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انی لکذاب، میں حد درجہ جھوٹا ہوں۔ یہ کوئی کہہ سکتا ہے، ہم جھوٹے ہوتے ہوئے اپنے آپ کو سچا ثابت کرتے ہیں، اور اس نے کاذب بھی نہیں کہا میں جھوٹا ہوں، کذاب، میں حد درجہ جھوٹا آدمی، کتنا جھوٹا ہوگا وہ، یہ بات اس بات کی دلالت کرتا ہے کہ اس سے تھوڑی بہت کوئی معمولی سی غلطی اس کو پہاڑ نظر آئی۔ حدیث میں ہے مومن کو اپنی رائی جیسی غلطی پہاڑ نظر آتی ہے، اور منافق کو اپنے پہاڑ جیسی غلطی ایک رائی نظر آتی ہے، یہ مومن اور منافق کا فرق ہے۔ مومن غلطی کرتا ہے، اس سے غلطی، چھوٹی غلطی ہو چکی ہوتی ہے، لیکن اس کے دماغ پر ایسی سوار ہوتی ہے کہ جیسے وہ پہاڑ اس کے سر پر ہے، اور منافق پہاڑ جیسے گناہ کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ ہو یہ تو پنگ سے اڑ جائے گا، کوئی بڑی بات نہیں ہے، ایک پنگ سے اڑ جائے گا۔ اب یہ مومن ہے، کہتے ہیں لکذاب، میں بڑا جھوٹا ہوں، وہ انی لمنافق، اور یقیناً میں منافق ہوں، میں منافق، کوئی منافق ہوتا ہے تو وہ اپنے آپ کو منافق کہتا ہے، منافق سے ڈرنے والا اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں منافق، منافق سے ڈرنے والا۔ وہ انی لنعوم، اور میں سب زیادہ خوابیدہ ہوں،
زیادہ خوابیدہ ہوں, بس نیند ہی نیند کا مجھ پر غلبہ ہے, نیند آتی ہے, بہت زیادہ نیند آتی ہے. فقال رسول اللہ نے فرمایا, اللہم ارزقہ صدقا و ایمانا, اے اللہ اس شخص کو صداقت نصیب فرما, اس کو ایمان نصیب کر, و اذهب عنہ النوم اذا ارادا, اور جب یہ چاہے اس کی نیند کو اڑا دے, جب یہ چاہے, ایسا نہ ہو کہ اس کی نیند اڑا دے, پھر تو نیند نہیں آئے گی نا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ایک شفیق باپ کی طرح, کہ اس کے باپ بات میں جو تھوڑی سی غلطی ہے وہ بھی درست کر لی, واذهب عنه النوم اذا اراد, اور یہ جب چاہے اس کی نیند کو اڑا دے. ثم قام الیہ رجل آخر, تو پھر ایک دوسرا آدمی کھڑا ہوا اور اس نے کہا, فقال واللہ یا رسول اللہ, اے اللہ کہ رسول, اللہ کی قسم, انی لکذاب, میں سخت جھوٹا ہوں, و انی لمنافق, اور میں بھی منافق, وما من شیء من الاشیاء الا وقد اتیته, اور کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جو میں نے نہ کیا, کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جو میں نے نہ کیا. فقال له عمر, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے کہا, یا هذا, یہ کیا بولتا ہو, چپ رہو, فزحت نفسک, خود کو شرمندہ کیا, خود کو رسوا کیا تم نے, اپنے رسوائی کا سامان, منافق ہو, جھوٹا ہو, کوئی گناہ ایسا نہیں جو تم نے نہ کیا ہو, تم نے تو اپنے آپ کو رسوا کر دیا. قال, نبی نے فرمایا, ماہ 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 ماہ, پختون پشتوں میں بھی ہم کہتے ہیں ماہ ماہ, نبی نے فرمایا ماہ ماہ, یا ابن الخطاب, خطاب کے بیٹے, اس کو نہ روکو. فضوح الدنیا ایسر من فضوح الآخرہ, دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی سے آسان ہے, دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی کے مقابلے میں آسان ہے. ثم قال, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی, اللہم ارزقہ صدقا و ایمانا, اے اللہ اس کو بھی صداقت اور ایمان نصیب فرما, و سیر امرہ الی خیر, اور اس کا انجام بہتری کی جانب فرما, اس کی عاقبت بہتری کی جانب فرما, اس کو بہتر عاقبت انجام فرما. جب یہ بات ہوئی, فکلمہم عمر بکلمت, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مجلس میں بیٹھے لوگوں کے ساتھ کوئی بات کی, شاید لوگوں کو کہا کہ بس کرو اور کچھ باتیں نہ کرو, اور کچھ باتیں نہ کرو. ممکن ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ذہن میں کیا بات آئی ہوگی, جس طرح اب بھی لوگوں کے ذہن میں آتی ہے, کہ اچھا اگر وہ اس طرح ہوتی تو ہر شخص کھڑا ہوتا کہ میں منافق ہوں, ہر شخص کھڑا ہوتا کہ میں جھوٹا ہوں, تو آئندہ لوگ گواہی دیتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد تو سارے جھوٹے اور منافق جمع ہو گئے تھے. بس حضرت عمر کے ذہن میں کوئی بات آئی کہ بس اب بس باقی باتیں نہ کریں, بس ٹھیک ہے, اور پھر ایک بات کی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سب لوگوں کے نمائندگی کے طور پر کھڑے ہوئے, فرمایا, قال عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ, عمر نے فرمایا, یا رسول اللہ, رضینا باللہ ربن, یہ سب لوگ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر راضی ہیں, ہم سب اللہ تعالیٰ اس بات سے راضی ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے, وہ بالاسلام دینا, اور ہم سب دل سے اس بات پر خوش ہیں کہ اسلام ہمارا دین ہے, اور محمد النبیہ, اور ہم دل سے اس بات پہ خوش اور راضی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, خوش ہو کر فرمایا, انا من عمر و عمر منی, میں اور عمر ایک دہ ہیں, میں عمر سے ہوں اور عمر مجھ سے ہیں, عمر اور میں یک جان دو قالب ہیں, عمر کے دماغ اور دل کے اندر بات ایسی شرائط کر چکی ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, اس طرح بات کو سمجھ چکے ہیں, اس طرح اسلام کو سمجھ چکے ہیں جس طرح میں کہنا چاہتا ہوں, میں سمجھانا چاہتا ہوں. والحق بعدی ما عمر حیث کان, اور سن لو, میری موت کے بعد, میرے بعد حق عمر کے ساتھ ہوگا, عمر جہاں بھی جائے گا حق اس کے ساتھ ہوگا, حق اور عمر ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوں گے. بس یہ باتیں ہیں, اس کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے, اور اس کے اندر جو اسباق ہیں اس کو یاد کرنے کی بھی ضرورت ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.